Assalamu alaikum dear students. Today our topic is storage devices. A storage device is any computing hardware that is used for storing data, files and information. जो स्टोरेज डिवाइसेज हैं वो हार्डवेयर की वो डिवाइसेज हैं जो कि डाटा और इंफॉर्मेशन को क्या करती हैं, सेव करती हैं. इट कैन होल्ड डाटा, इट कैन hold and store the information both temporarily and permanently and can external or internal to a computer. तो ये स्टोरेज डिवाइसेस कंप्यूटर की इंटरनल भी हो सकती हैं और एक्सटर्नल भी हो सकती हैं, जो कि डाटा को परमानेंटली भी स्टोर करती हैं और टेम्परेरी तौर पे भी स्टोर करती हैं. टाइप्स ऑफ स्टोरेज डिवाइसेस. प्राइमरी स्टोरेज डिवाइसेस और सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस जो है, इसकी स्टोरेज डिवाइसेस की 2 टाइप्स हैं. प्राइमरी स्टोरेज डिवाइसेस के अंदर है कि जनरल स्मॉल इन साइज एंड टेम्परेरी स्टोरेज डाटा है, फास्ट एक्सेस डाटा स्पीड है. सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस है, लार्ज स्टोरेज कैपेसिटी है. इनके अंदर जो डाटा को जो स्टोर करने की जो कैपेसिटी होती है वो लार्ज होती है, वो गीगाबाइट्स और टेराबाइट्स में होती है. स्टोर डाटा परमानेंटली, जो डाटा को परमानेंटली सेव करती हैं, उसका बैकअप जो होता है वो रखती है. उसको जब आप विद नो लिमिट ऑफ टाइम आप उसको असेस कर सकते हैं. दे कैन बी बोथ इंटरनल एंड एक्सटर्नल टू द कंप्यूटर. तो ये जो सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस हैं जो कि कंप्यूटर के इंटरनल भी हो सकती हैं और एक्सटर्नल भी हो सकती हैं. प्राइमरी स्टोरेज डिवाइसेस. प्राइमरी स्टोरेज डिवाइसेस आल्सो नोन एज मेन storage or memory is the area in a computer in which data is stored for quick access by the computer processor. तो जो फर्स्ट ऑफ ऑल जो है कि जो प्राइमरी स्टोरेज डिवाइसेस के अंदर जो इसके जो मेन चीज़ है वो है प्राइमरी स्टोरेज. तो जो इसका जो प्राइमरी स्टोरेज जो है वो इसका मेन मेमोरी के अंदर स्टोर होता है. इसको क्या कहता है कि जो प्रोसेसर्स होते हैं उसको क्विकली असेस करते हैं, उसकी इंफॉर्मेशन को आउटपुट के तौर पे शो करते हैं. टिपिकली प्राइमरी स्टोरेज डिवाइसेस हैव एन इंस्टेंस ऑफ ऑल द डाटा एंड एप्लीकेशन करंटली इन यूज आर बीइंग प्रोसेस्ड. प्राइमरी स्टोरेज डिवाइसेस के अंदर वो सारे के सारा डाटा होता है जो कि किसी भी सॉफ्टवेयर को जिसके फीचर्स को करंटली यूज़ किया जाए या फिर इसको बीइंग प्रोसेस्ड मीन कि उसके जो भी आपने उसके कोई फीचर्स यूज़ किए हैं तो उसके आउटपुट आपने देखी है, तो वो आप क्या है कि उसका जो करंटली इसकी सारी की सारी इंफॉर्मेशन है, सारे के सारा जो उसका डाटा है वो प्राइमरी स्टोरेज डिवाइसेस के अंदर सेव होगा. टाइप्स ऑफ प्राइमरी स्टोरेज डिवाइसेस. There are 2 main types of primary storage devices है. RAM रैंडम एक्सेस मेमोरी है, ROM रीड ओनली मेमोरी है. RAM random access memory. Computer store data temporarily in the RAM. It is also known as main memory and random access memory. कंप्यूटर जो रैम के अंदर डाटा स्टोर करता है उसको बोला जाता है कि वो कौन सा डाटा होता है, टेम्परेरी किस्म का डाटा होता है. दिस कुड बी ऑपरेटिंग इंस्ट्रक्शन, लूज डाटा और कंटेंट फ्रॉम प्रोग्राम्स that are running. When the computer is switched off, all the data is cleared from the RAM, so it is known as volatile memory. तो ये जो रैम के अंदर डाटा होता है वो होता है टेम्परेरी डाटा होता है जो रैम के अंदर स्टोर होता है. तो वो क्या क्या हो सकती है, ऑपरेटिंग इंस्ट्रक्शंस हो सकती हैं, लॉस्ट डाटा, कंटेंट फ्रॉम प्रोग्राम्स, डाटा रनिंग. कोई भी सॉफ्टवेयर है जो आप इंस्टेंटली किसी भी कंप्यूटर के अंदर रन कर रहे हैं और इसके आप कोई भी फीचर यूज़ कर रहे हैं, लेकिन जब आपने कंप्यूटर को स्विच ऑफ कर दिया तो इसका वो डाटा वो क्या होगा, वहाँ से क्लियर हो जाएगा. रैम के अंदर सिर्फ और सिर्फ टेम्परेरी डाटा स्टोर होता है. सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस. सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस इज a non-volatile memory. It does not lose stored data when the device is powered on. That is not directly accessible by the CPU because it is not accessed via the input-output channels. It is used to store data permanently. तो सेकेंडरी डिवाइसेस वो हार्डवेयर वो डिवाइसेस होती हैं कि जो कि डाटा को परमानेंटली स्टोर करती हैं. इनके अंदर जो भी डाटा होता है वो उसका परमानेंटली स्टोर होता है और आप उसको विद नो लिमिटेशन ऑफ टाइम आप उसको असेस कर सकते हैं और उसका जो बैकअप है वो भी आप उसका रिट्राइव कर सकते हैं, उसको गेन कर सकते हैं. इट इज़ यूज टू स्टोर परमानेंट डाटा. तो जो स्टोरेज डिवाइसेस होती हैं वो परमानेंट डाटा को विद नो लिमिटेशन ऑफ टाइम जो होती है उसको सेव करने के लिए यूज़ की जाती हैं. टाइप्स ऑफ secondary storage devices है. There are 3 main types of secondary storage devices है.
मैग्नेटिक स्टोरेज डिवाइसेज हैं, ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइसेज हैं, सॉलिड स्टेट स्टोरेज डिवाइसेज हैं। ये डिफरेंट 3 टाइप्स हैं जो कि स्कैंडरी स्टोरेज डिवाइसेस को मैन्युफैक्चर करने के लिए यूज़ की जाती हैं। ये जो इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग मीन के इनके अंदर जो डिफरेंट किस्म का मटेरियल यूज़ किया जाता है। मैग्नेटिक स्टोरेज डिवाइसेस के अंदर मैग्नेटाइज्ड मटेरियल यूज़ किया जाता है जो कि स्कैंडरी स्टोरेज डिवाइसेस को रेडी करने के लिए यूज़ किया जाता है। ऑप्टिकल स्टोरेज के अंदर जो है वो रिफ्लेक्टिव किस्म का जो मटेरियल होता है वो यूज़ किया जाता है और स्कैंडरी जो स्टोरेज डिवाइसेस की प्रोडक्ट को तैयार करने के लिए। सॉलिड स्टेट स्टोरेज डिवाइसेस क्या हैं, कौन सी हैं जिनके अंदर जो कि सॉलिड स्टेट किस्म की जो मटेरियल होता है उनको यूज़ किया जाता है। मैग्नेटिक स्टोरेज डिवाइसेस कौन सी होती हैं? मैग्नेटिक स्टोरेज इज़ द स्टोरेज ऑफ डाटा ऑन अ मैग्नेटाइज्ड मीडियम। मैग्नेटिक स्टोरेज वो स्टोरेज होता है जो कि मैग्नेटाइज्ड मीडियम पे स्टोर होता है। देयर आर 3 मेन टाइप्स ऑफ मैग्नेटाइज्ड डिवाइसेस। तो इसकी भी आगे 3 टाइप्स हैं, हार्ड डिस्क है, फ्लॉपी डिस्क है और मैग्नेटिक टेप है, जिनके ऊपर जो डाटा को जो है मैग्नेटाइज मीडियम के ऊपर डाटा को स्टोर किया जाता है। मैग्नेटाइज मटेरियल वो मटेरियल होता है जिसके अंदर डाटा को डिफरेंट पैटर्न्स के ऊपर स्टोर किया जाता है। लाइक डाटा जो है डिजिटल जो स्टोर होता है वो बिट्स और बाइट्स की शक्ल में होता है। तो ये बिट्स और बाइट्स जो होती है डिफरेंट पैटर्न्स के जरिए से हार्ड डिस्क, फ्लॉपी डिस्क और मैग्नेटिक टेप के ऊपर इनको इंसर्ट किया जाता है डिफरेंट टेक्नोलॉजीज को यूज़ करते हुए। हार्ड डिस्क ड्राइव। Hard disk drive is a data storage device that uses magnetic storage to store data magnetically onto the tracks on the disk. हार्ड डिस्क ड्राइव जो वो स्टोरेज मैग्नेटिक मटेरियल जो वो डिवाइस होती है जो जिसके ऊपर क्या होता है कि मैग्नेटाइज्ड मटेरियल यूज़ किया जाता है, लेकिन डाटा जो होता है वो जो मैग्नेटाइज्ड मटेरियल को यूज़ करते हुए जो डिस्क ड्राइव्स के ऊपर स्टोर होता है वो ट्रैक्स की शक्ल में होता है। जो हार्ड डिस्क ड्राइव पर डिफरेंट किस्म के ट्रैक्स बने होते हैं जिनके ऊपर मैग्नेटिकली डाटा को स्टोर किया जाता है। द हार्ड ड्राइव रीड्स एंड राइट्स द डाटा टू द हार्ड डिस्क। तो जो हार्ड ड्राइव होती है ये यूज़ की जाती है हार्ड डिस्क का मैग्नेटिकली डाटा रीड करने के लिए। द प्लेटर आर यूज्ड टू स्टोर द डाटा and this data is assessed by using a magnetic heat. A platter is a hard disk coated with a magnetic material. जो प्लेटर्स होते हैं वो भी डाटा को मैग्नेटिकल जो डाटा स्टोर होता है उसको कैरी करते हैं। इसके ऊपर जो इसके अंदर भी मैग्नेटिक मटेरियल यूज़ किया जाता है और इसको ये प्लेटर्स जो होते हैं इसकी जो फाइलिंग ऊपर होती है इनके ऊपर का जो मटेरियल होता है उसको मैग्नेटाइज किया जाता है। हार्ड डिस्क ड्राइव यूजेज स्टोर्स ऑल टाइप्स ऑफ मीडिया। इसके अंदर ऑल टाइप्स किस्म की मीडिया फाइल्स आप स्टोर कर सकते हैं। स्टोर योर डाटा फाइल्स। तो डाटा आपकी डाटा की फाइल्स जो होती है इसके अंदर लॉन्ग टाइम तक वो सेव रहती है। एडवांटेजेस लार्ज स्टोरेज कैपेसिटी अप टू 10 टेराबाइट्स। तो इनके अंदर जो हार्ड जो होती है कैपेसिटी होती है लार्ज कैपेसिटी होती है डाटा को स्टोर करने की मेगाबाइट्स, बाइट्स, गीगाबाइट्स एंड टेराबाइट्स के अंदर 10 टेराबाइट्स तक इसकी लिमिट्स होती हैं। स्टोर आइटम्स आर नॉट लॉस्ट व्हेन द कंप्यूटर इज स्विच्ड ऑफ। तो इसके अंदर जो डाटा स्टोर होता है वो उसकी कंप्यूटर को स्विच ऑफ करने पे भी वो लॉस्ट नहीं होता। यूजली फिक्स्ड इनसाइड द कंप्यूटर एंड नॉट पोर्टेबल। तो मोस्टली ये क्या है कि ये कंप्यूटर के अंदर एम्बेड होती हैं, ये कंप्यूटर के अंदर फिक्स होती हैं इनसाइड द कंप्यूटर की जो ये अंदर है इनको लगाया जाता है ये और ये पोर्टेबल नहीं होती। डिसएडवांटेजेस हैं स्लो देन रैम एंड रोम। तो इनकी जो स्पीड होती है वो रैम और स्लो जो रोम होती है उससे स्लो होती है। इफ द हार्ड डिस्क क्रैशेस द कंप्यूटर विल नॉट वर्क एंड यू हैव लॉस्ट योर वर्क। अगर आपकी कंप्यूटर की हार्ड डिस्क ड्राइव जो है वो क्रैश हो जाती है तो उसके अंदर क्या है कि आपका जो सारा का सारा डाटा है जो आपने किसी भी टाइम पे जो सेव किया जो उसका बैकअप आप उसका रिट्राइव नहीं कर सकते। External hard drive. An external hard drive is a portable storage device
that can be attached to a computer through a USB cables. ایکسٹرنل ہارڈ ڈرائیوز بھی کیا کرتے ہیں کہ ڈاٹا کو اسٹور کرتی ہیں اور یہ یو ایس بی کی جو پورٹ ہے اس کے اندر یو ایس بی کیبل کے ساتھ اس کو اٹیچ کیا جاتا ہے. بٹ یہ کیا ہوتی ہے کہ پورٹیبل ہوتی ہے, ایکسٹرنلی اس کو کمپیوٹر کے ساتھ یا لیپ ٹاپ کے ساتھ اٹیچ کیا جاتا ہے. اٹ از یوزلی یوز ٹو اسٹور میڈیا دیٹ یوزر نیڈس to a portable for backups and when the internal hard drive of the computer is full memory capacity. جب کمپیوٹر کے اندر ساری کی ساری اس کی جو ریم کی جو میموری ہے وہ فل اپ ہو جاتی ہے, دین آپ کوئی ڈاٹا جو ہے اس کا بیک اپ لینا ہے یا کچھ بھی لینا ہے تو اس کے لیے کیا کی جاتی ہے, ایکسٹرنل ہارڈ ڈرائیو یوز کی جاتی ہے. دیز ڈیوائسز ہیو اے ہائی اسٹوریج کیپیسٹی کمپیئر ٹو فلیش ڈرائیوز. تو ان کی جو اسٹوریج کیپیسٹی ہوتی ہے وہ فلیش ڈرائیو سے زیادہ ہوتی ہے. Floppy disk. Floppy disk is also called diskette. It consists of a thin plastic disk coated with magnetic material. تو یہ بھی میگنیٹائزڈ مٹیریل سے اس کو بنایا, اس کے جو اوپر والی فولنگ کی جاتی ہے اور یہ اس کے جو ویسے کیا ہوتی ہے, یہ تھن پلاسٹک ڈسک ہوتی ہے. اس کے یوزز میں آتے ہیں کیونکہ پرسنل ڈاٹا, اس کے اندر پرسنل ڈاٹا کو رکھا جا سکتا ہے. کیپ ایکسٹرا کاپیز آف ڈاٹا کی ایکسٹرا کاپیز کو فلوپی ڈسک کے اندر رکھا جاتا ہے. ایڈوانٹیجز ہے کین بی کیریڈ ود یو, اس کو آپ کیری کر سکتے ہیں. ڈس ایڈوانٹیجز ہے لمیٹڈ کیپیسٹی ٹپیکلی 1.44 میگا بائٹس. تو اس کے اندر کیپیسٹی جو ہے ڈاٹا کو اسٹور کرنے کے لیے وہ لمیٹیڈ ہے, مین کہ آپ اس سے ایکسیڈ ڈاٹا جو ہے, اس سے زیادہ ڈاٹا جو ہے آپ اس کے اندر اسٹور نہیں کر سکتے. ان لائکلی ٹو اسٹور یور آئی سی ٹی کوڈز آن ون ڈسک. Magnetic tape storage devices. Magnetic tape is an oldest storage medium to store large amount of data permanently. جو میگنیٹک ٹیپ ہے یہ اولڈسٹ قسم کی ڈیوائسز, جن کے اندر کیا ہے کہ ڈاٹا کو جو پرماننٹلی اسٹور کرنے کے لیے یوز کیا جاتا تھا. ان کے اندر میگنیٹک ٹیپ لگائی جاتی تھی. ماڈرن میگنیٹک ٹیپ از موسٹ کامنلی پیکڈ ان کیسٹس. جو ماڈرن ڈیوائسز ان کے اندر کیا ہوتی ہیں کہ جو میگنیٹک ٹیپ ہوتی ہیں وہ کیس سیٹس کے اندر ہوتی ہیں, لگائی ہوتی ہے ان کو. اس کے جو لائک اس کے ایڈوانٹیجز میں آ جائے گا, اٹ از اسمال ان سائز, اٹ از چیپ, اٹ کین اسٹور لاسٹ آف ڈاٹا. تو اس لیے اس کے جو ایڈوانٹیجز ہے اسمال ہوتی ہے اور چیپ ہے, اور کیا کہ لاسٹ آف ڈاٹا اس کے اندر اسٹور کیا جا سکتا ہے. ڈس ایڈوانٹیجز ہے اسیسنگ ڈیٹا از ویری سلو. جس کے اندر جو ڈاٹا ہے اس کو اسیس کرنا, جو اس کی سپیڈ ہے وہ سلو, مین کہ اگر آپ نے کوئی آڈیو آؤٹ پٹ اگر آپ لے رہے ہیں تو ان ٹیپ میں کہ جن کے اندر میگنیٹک ٹیپ یوز کی جاتی ہے تو آپ ایک ٹریک کے بعد ایک ٹریک کو آپ فاسٹلی اس کو موو نہیں کر سکتے, مین کہ ایک ٹریک کے بعد آپ دوسرے ٹریک کو سن سکتے ہیں. تو اس کے اندر جو ڈاٹا اسیسنگ اسپیڈ ہے وہ سلو ہے. آپٹیکل اسٹوریج ڈیوائسز, اس کی جو نیکسٹ ٹائپ آ جاتی ہیں وہ آپٹیکل اسٹوریج ڈیوائسز ہیں. آر ڈسکس created with a reflective metal on which data is recorded using laser technology. تو جو ریفلیکٹنگ یہ آپٹیکل ڈیوائسز ہوتی ہیں, ان کے اندر بھی ڈاٹا ہوتا ہے وہ جو پرماننٹلی اسٹور کیا جاتا ہے, اور جو ریفلیکٹنگ جو میٹل ہوتا ہے, ریفلیکٹنگ مٹیریل اس کے اندر یوز کیا جاتا ہے, اور ٹیکنالوجی لیزر ٹیکنالوجی کے ذریعے اس کے اوپر جو ڈاٹا ہوتا ہے وہ اسٹور ہوتا ہے. دا ڈاٹا آن دا اسٹوریج میڈیا از ریڈ بائی دا لیزر بیم آف دا سرفیس آف دا میڈیم. تو اس کے اوپر جو بھی ڈاٹا ہوگا ریفلیکٹیو مٹیریل کے اوپر, تو لیزر ٹیکنالوجی لیزر بیم کے تھرو آپ لوگ اس کو کیا کر سکتے ہیں, اسٹڈی کر سکتے ہیں, ان کے کمپیوٹر اس کو اسٹڈی کر سکتا ہے. ٹائپس آف آپٹیکل ڈیوائسز ہیں, کمپیکٹ ڈسک ہے, ڈیجیٹل ورسٹائل ڈسک ہے, ڈی وی ڈی ہے, بلو رے ڈسک ہے, بی ڈی. یہ اس کی 3 ڈفرینٹ ٹائپس ہے. کمپیکٹ ڈسک. Compact disk is a digital optical disk data storage format ہے. جو کمپیکٹ ڈسک ہے وہ اس کے اندر جو ڈیجیٹلی آپٹیکلی ڈسک اس کو بولا جاتا ہے. یہ بھی ایک ڈاٹا کو اسٹور کرنے کا جو فارمیٹ ہے وہ اس کے اندر کمپیکٹ ڈسک کے اندر ہے کہ ڈیجیٹل آپٹیکل ڈسک کے اندر ڈاٹا کو اسٹور کرنے کا فارمیٹ ہے. The AVCD allows for up to 700 MB of data storage. Digital bits are stored as bits on the reflective material in the disk. A red wavelength laser detects these bits and converts them to a digital signal. تو جو کمپیکٹ ڈسک کے اوپر جو ڈاٹا کو
اسٹور کرنے کی جو کیپیسٹی ہے وہ 700 میگا بائٹس ہے. اس کے اوپر موسٹلی جو ڈیجیٹلی جو بھی ڈاٹا جو ہوتا ہے وہ اسٹور کیا جاتا ہے کسی بھی سیکنڈری اسٹوریج ڈیوائسز کو. تو موسٹلی جو ڈاٹا اسٹور کیا جاتا ہے وہ بٹس اور بائٹس میں ہوتا ہے. لیکن یہ کہ کمپیکٹ ڈسک کے اندر جو ڈاٹا ہے وہ جو اسٹور ہوتا ہے ایز بٹس ہوتا ہے. تو جو بٹس ہوتی ہیں اس ڈسک کے اوپر اس کو ریڈ ویو لینتھ لیزر ڈیٹیکٹ کرتا ہے اور پھر ان بٹس کو کیا کرتا ہے وہ ڈیجیٹل سگنل میں کنورٹ کرتا ہے جس کو کمپیوٹر کیا کہتا ہے انڈرسٹینڈ کرتا ہے ریڈ کر کے جو بھی آپ نے جو بھی اس کے اوپر پروگرامنگ ہوگی جو بھی ڈاٹا اسٹور ہوگا اس کو آؤٹ پٹ میں کنورٹ کرتا ہے. ریڈ اونلی سی ڈی روم رائٹ ونس سی ڈی آر ری رائٹیبل سی ڈی آر ڈبلیو. اس کی 3 بیسک ٹائپس یہ 3 CD-ROM, read-only memory. CD-ROM is an optical compact disc which contains data. Computers can read CD-ROMs but cannot write to CD-ROMs which are not rewritable or erasable. تو CD-ROM کے اندر جو ڈاٹا لکھا ہوگا وہ کیا ہوگا ریرائٹیبل اور اریزیبل نہیں ہوتا. جس کے اوپر جو اپنے جو ڈاٹا لکھا ہوتا ہے وہ اس کی جو ایک دفعہ لکھا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے کہ آپ اس کو دوبارہ اس کو جو اس کی ریرائٹیبل اور اریز نہیں کر سکتے. ایڈوانٹیجز ہیں ڈاٹا کین ناٹ بی اریزڈ. ڈاٹا اس کے اوپر سے اس کے یہ کہ اس کے اوپر جو ڈاٹا ہوگا وہ اس لیے سیکنڈری اسٹوریج ڈیوائسز ہے تو اس کے اوپر جو بھی ڈاٹا ہوگا وہ پرماننٹلی ہی اسٹور ہوگا. اور یہ کہ پورٹیبل ہے. اس کے بعد مچ لارجر کیپیسٹی دین فلوپی ڈسک اباؤٹ 700 میگا بائٹس ہے. ڈس ایڈوانٹیجز ہیں کین ناٹ رائٹ ڈاٹا ٹو CD-ROM. ڈاٹا سیس کین بی سلو دین اے ہارڈ ڈرائیو. اس کے جو ہارڈ ڈرائیو سے جو ہے نا وہ CD-ROM کا جو ڈاٹا کو اسیس کرنے کا جو پروسیس ہوتا ہے وہ سلو ہوتا ہے. ڈیجیٹل ورسٹائل ڈسک DVD. Digital versatile disk DVD is an optical disk storage medium similar to a compact disk but has a larger storage capacity. تو اس کے یہ کیا ہے کہ یہ بھی کمپیکٹ ڈسک کا ہی ایک میڈیم ہے سملر ہے جیسے کہ کمپیکٹ ڈسک کی طرح بس کمپیکٹ ڈسک کی طرح ہی ہے بٹ یہ کہ اس کے اندر ڈاٹا کو اسٹور کرنے کی جو کیپیسٹی ہوتی ہے وہ لارجر ہوتی ہے. DVDs allows data stored for up to 4.7 گیگا بائٹ ٹو 9.4 گیگا بائٹس. جو اس کے اندر ڈاٹا کو اسٹور کرنے کی جو رینج ہے وہ 4.7 ٹو 9.4 ہے. DVD used a red wavelength laser to read data much like CDs. DVDs used a red wavelength laser to read data much like CDs. تو اس کے اندر بھی جو ریڈ ویو لینتھ لیزر وہ یوز کی جاتی ہیں ڈاٹا کو ریڈ کرنے کے لیے. اسٹورنگ ہائی کوالٹی آڈیو اینڈ ویڈیو. تو اس کے اندر ہائی کوالٹی کا جو آڈیو اور ویڈیو ڈاٹا ہے مٹیریل ہے وہ اسٹور کیا جا سکتا ہے پرماننٹلی. Types of DVD. There are 3 main types of DVD. DVD-ROM ہے. Read only memory. DVDs can be only read by data but not write or erased. DVD are blank recordable. DVD disc can be recorded once using a DVD recorder and function as a DVD-ROM. DVD are rewritable. DVDs can be recorded and erased many times. تو ان کے اندر جو یہ ڈفرینٹ قسم کی DVDs ہیں روم ہے RW ہے ان کے اندر کیا ہے کہ ڈاٹا کو ریڈ اور رائٹ کیا جا سکتا ہے. اور ان کے اندر جو DVD-ROM ہے اس کے اندر کیا ہے کہ رائٹ کیا جا سکتا ہے اور اریزڈ کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد DVD-R ہے ونس یوزنگ یا DVD ریکارڈر اینڈ دین فنکشن ایز اے DVD-ROM. جب اس کے اندر ایک دفعہ ریکارڈڈ کی جاتی ہے کوئی بھی ڈاٹا ریکارڈ کیا جاتا ہے اس کے بعد اس کو DVD-ROM کے طور پر یوز کیا جاتا ہے. DVD-RW کین بی ریکارڈڈ اینڈ اریزڈ مینی ٹائمز. جب اس کو ریکارڈ کیا جاتا ہے تو دین اس کو مینی ٹائم آپ اس کو کیا کر سکتے ہیں ریکارڈڈ اس کی کر سکتے ہیں. Blu-ray disc BD. Blu-ray is the new and more expensive DVD format.
It provides higher capacity and better quality than DVD, especially for high definition videos. A Blu-ray disc can hold up to 25 gigabytes to 50 gigabyte of bytes of data. Blu-ray used a blue wavelength laser to read data. تو یہ ڈی وی ڈی جو موسٹ ورسٹائل ڈسک ہے اس سے بھی ایکسٹرا زیادہ جو ہے ایکسپینسو ہے، اور یہ اس کو جس کے اندر جو ہائی ڈیفینیشن کی جو ویڈیوز ہیں ان کو سیو کیا جاتا ہے. اس کے جو ڈیٹا اسٹوریج ہے وہ 25 گیگا بائٹس ٹو 50 گیگا بائٹس ہے. Solid state storage devices. Solid state storage is a type of non-volatile computer storage that store data electronically instead of magnetically or optically. تو solid state storage devices کے اندر ڈیٹا جو ہے وہ کیا ہے کہ میگنیٹیکلی نان وولیٹائل ہے، تو اس کے اندر جو ڈیٹا ہے وہ میگنیٹیکلی اسٹور ہوگا نہ کہ الیکٹرانکلی. اور اس کے اوپر کیا ہوگا ڈیٹا الیکٹرانکلی جو سیو ہوگا انسٹیڈ آف میگنیٹیکلی. Solid state devices have no moving mechanical parts. اس کے اوپر کوئی میکینیکل پارٹس نہیں ہے، جس کو جو سالڈ اسٹیٹ ڈیوائسز کا مطلب ہے کہ سالڈ مٹیریل اس کے اندر یوز کیا جاتا ہے، جو کہ جس کے اوپر ڈیٹا جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جس کے اوپر ڈیٹا سیو ہوتا ہے. موونگ پارٹس نہیں ہوتے، میکینیکل پارٹس نہیں ہوتے جس کو موو کرنے سے ڈیٹا کا مین کے اسٹوریج ہو. SSD operators much faster than other storage devices because SSD have no need to move a head or sensor to find data or convert it from magnetic or optical form into electrical form. تو اس کے اوپر کوئی ہیڈ اور وہ سینسرز نہیں لگے ہوتے جو کہ ڈیٹا کو جو ہے اس کو کنورٹ کرنے کے لیے یوز کیا جائیں مین کے میگنیٹک ٹو آپٹیکلی فرام انٹو الیکٹرانکلی. تو اس کے اندر جو ڈیٹا ہوگا وہ ایز اٹ از ہی مین کے سالڈ اسٹیٹ فارم میں ہوگا، اور جو ایز اٹ از ہی اس کو یوز کیا جاتا ہے. Flash memory. Flash memory is a special types of memory chip that combines the best features of RAM and ROM. فلیش میموری کے اندر ریم اور روم کے جو بیسٹ فیچرز ہوتے ہیں ان کو کمبائن کیا جاتا ہے اور اس کو ڈیزائن کیا جاتا ہے اس فارم میں. It is used for storage and for transferring data between digital devices. تو ڈیجیٹل جو ڈیٹا ٹرانسفر کرنے کے لیے اس کو موسٹلی یوز کیا جاتا ہے. فلیش میموریز are non-volatile. فلیش میموری جو ہوتی ہے نان وولیٹائل ہوتی ہے. It is commonly used in digital cameras, multimedia players, USB and cell phones. تو ان ڈیوائسز کے اندر موسٹلی جو فلیش میموری ہے اس کو یوز کیا جاتا ہے. USB storage devices. A USB flash drive, also known as a USB stick or pin drive, is a plug and play portable storage device that uses flash memory and used for store and transferring data. USB کو USB اسٹک بھی بولا جاتا ہے، پن ڈرائیو بھی بولا جاتا ہے، اور اس کے اندر کیا ہے کہ پلگ اینڈ پلے کہ آپ اس کو کسی بھی جو ہے اس کو ڈیوائس کے جو ڈیجیٹل ڈیوائس ہے اس کے ساتھ اس کو اٹیچ کر کے کوئی بھی جو ڈیٹا ہے اس کو ایکسس کر کے اس کو پلے کر سکتے ہیں. اٹ از لائٹ ویٹ انف ٹو اٹیچ ٹو اے کی چین. لائٹ ویٹ ہوتی ہے تو لائک اس کو انف مین کہ اس کو ایزیلی آپ کیری کر سکتے ہیں لائک اے کی چین. USB drives now come in capacities ranging between up to 8 GB to 2 TB. تو جو اب ان کی رینج ہے ڈیٹا کو اسٹور کرنے کی جو USB ڈرائیوز ہے وہ 8 GB to 2 TB ہیں. ایزی ٹو ٹرانسفر ڈیٹا فرام ون پلیس ٹو اندر. تو یہ موسٹ ایزی جو ہے ڈیوائس ہے اسٹوریج ڈیوائس ہے جو کہ ڈیٹا کو ڈیجیٹلی ٹرانسفر کرنے کے لیے یوز کی جاتی ہے. Thank you all of you. Have a good day.